کفایت پوش بندے ہیں نا جو مانگ نہیں سکتے کچھ نہیں کر سکتے اور وہ مجبور ہیں اس کرونا کے حوالے سے اور ویسے بھی جس کے ایک بندہ کمانے والا ہو اور پانچ سات کھانے والے ہو وہ کیسے اپنا جو ہے نا اپنی لائف گزار سکتے تو ہم کتنے بندوں کو ہم جو ہے نا ہم اپنے گاڑیوں میں ڈالتے اور رات کو جو ہے ان کے گھر میں چھوڑ کے آتے کسی کو پتہ ہی نہ چلے ان کو فوڈ پیک ملا ہے السلام علیکم ناظرین میں ہوں آپ کا ہوسٹ اظہار گلاچی اور آپ دیکھ رہے ہیں نیا پاکستان ناظرین آج کی اسٹوری ایک ایسے پاکستانی کی ہے جو اسپیشل یو کے سے رمضان کے مہینے میں آزاد کشمیر کے غریب اور مستحق لوگوں میں اور پاکستان کے مستحق اور غریب لوگوں میں راشن تقسیم کرنے کے لیے اسپیشل یو کے سے رمضان کے مہینے میں تشریف لاتے ہیں ان کا نام ہے چودھری ہارون رشید صاحب اسپیشل یو کے سے آئے ہیں اس سال یہ آزاد کشمیر اور پاکستان میں ہزار غریب اور ضرورت مند لوگوں میں راشن تقسیم کر رہے ہیں یہ ہر سال راشن تقسیم کرتے ہیں یہ اسپیشل آتے ہیں اس مہینے میں یہاں آ کے لوگوں کی خدمت کرتے ہیں اور یہاں لوگوں میں یہ راشن تقسیم کرتے ہیں ان کا جو فوڈ پیک ایک فوڈ پیک ہے آپ اپنی سکرین پہ بھی دیکھ سکتے ہیں ایک فوڈ پیک جو ایک فیملی کے لیے وہ 6000 روپے کا ہے تقریباً یہ 60 سے 70 لاکھ روپیہ رمضان کے مہینے میں آ کے یہاں پہ پاکستانیوں کی اور آزاد کشمیر کے لوگوں کی ہیلپ کرتے ہیں السلام علیکم سر وعلیکم السلام سب سے پہلے سر یہ بتائیں کہ آپ اسپیشل یہ لوگوں میں راشن تقسیم کرنے کے لیے یو کے سے تشریف لاتے ہیں پاکستان جی بالکل اس سال کافی مشکل تھا کیونکہ یو کے کو جو ہے نا یو کے گورنمنٹ نے پاکستان کو ریڈ میں ڈال دیا ہے تو میں ڈائریکٹ واپس نہیں جا سکتا تو میں 10 دن جا ہوٹل کوارنٹی میں رہنا ہے جا میں نے کسی اور ملک میں جانا ہے تو پھر واپس میں جاؤں گا یو کے تو میں سوچ رہا تھا اس سال میں جاؤں یا نہ جاؤں تو پھر بہت سوچنے کے بعد میں نے سوچا اتنے بندے جو ہے نا انتظار کر رہے ہوتے ہیں جو ہمیں راشن ملے گا رمضان کا تو اس سال تو ہم تھوڑا سا لیٹ ہوگی اسی لیے ہم نے کیا کیا ہے ہم نے اس راشن کو جو ہے نا رمضان اور عید پیک میں اس کو رمضان اور عید پیک کا مکس کا راشن کر دیا ہے سو اس سال جو ہم راشن یہ دے رہے ہیں نا اس میں رمضان کا بھی ہیں اور عید کا بھی ہیں اچھا ہارون صاحب یہ بتائیں کہ یہ آپ لوگ راشن کتنے لوگوں میں تقسیم کرتے ہیں اور کتنے سال سے یہ کام کر رہے ہیں آپ پاکستان میں اور آزاد کشمیر میں ہم تقریباً 7-8 سال سے یہ کام کر رہے ہیں یہ کام اس کام کا جو سٹارٹ ہم نے لیا تھا نا وہ میں اپنی طرف سے جو ہے نا 100 بندے کو ہر سال میں دیتا تھا پھر کتنے میرے دوست اور میرے فیملی کے ممبر جو ہے نا مجھے کہتے ہیں تم اپنے کے لیے کرتے ہیں ہم سب مل کے کرتے ہیں یہ جتنا بھی یہ راشن ہم دے رہے ہیں نا یہ صرف میرے امیڈیٹ فیملی اور جو ہمارے امیڈیٹ فیملی فرینڈز ہیں باہر سے ہم ڈونیشن نہیں لیتے کسی سے جتنے بھی ہمارے قریبی بندے ہیں جو میرے فیملی بھائی بہن بھتیجے اور آگے ان کے دوست اور ہمارے دوست جو ہے نا ان سے ہم یہ لیتے ہیں سو بیسکلی یہ ہماری ایکسٹینڈیڈ فیملی سمجھے جو ہمارے دوست ہیں وہ ہماری ایکسٹینڈیڈ فیملی ہیں تو یہ سب انہی کا جو ہے نا دیا ہوا آتا ہے ہم بھی دیتے ہیں تو انیشیلی ہم نے 100 سے سٹارٹ کیا تھا لیکن آج ماشاءاللہ اس سال ہم 1000 فوڈ پیک تک پہنچ گئے ہیں اچھا سر یہ آپ جو فوڈ پیک ایک فیملی کو دیتے ہیں یہ تقریباً کتنے اماؤنٹ کا ہوتا ہے جو ایک خاندان کو دیتے ہیں آپ لوگ یہ مختلف جو بھی جگہ ہوتی ہے نا کئی ہم جو ہے نا پیاز اور آلو بھی دیتے ہیں لیکن یہاں جو ہے نا ہم نے وہ چیزیں بڑھا دی ہیں تو یہ تقریباً 6000 روپیے کا فوڈ پیک ہے اور یہ پورے جو ہے نا آزاد کشمیر اور پاکستان میں ہم دیتے ہیں میں اوریجنلی جو ہے نا آزاد کشمیر کا ہوں میں میرپور میں رہتا ہوں اور یو کے میں کہاں رہتے ہیں آپ شیفیلڈ میں رہتے ہیں اچھا سر اگلا سوال میرا یہ ہے کہ آپ کی ٹیم نے بتایا کہ آپ نے سختی سے تنبیہ کیا ہوا اپنی جتنی بھی ٹیم ہے کہ آپ نے کسی بھی ضرورت مند کی نیڈی کی تصویر نہیں بنانی نہ سوشل میڈیا پہ بنا دینی ہے اور نہ ہی بنانی ہے اس کی کیا وجہ انیشیلی میں آپ کو بتاؤں جو ہے نا لائف جو ہے نا ایک سیکھنے کا جو ہے نا ذریعہ ہوتا ہے آدمی ہر روز کچھ نہ کچھ نیا کچھ سیکھتا ہے تو انیشیلی جو ہے نا ہم کرتے تھے ہم فوٹو لیتے تھے میں فوٹو اس لیے لیتا تھا جن بندوں نے مجھے پیسے دیے ہیں ان کو جو ہے نا ثبوت کرنے کے لیے دیے ہم نے جو ہے نا آپ کی ڈونیشن دے دیے ہیں رائٹ لیکن 2 سال سے جو ہے نا ہم نے جو ہے نا فوٹو کسی بندے کی فوٹو نہیں ہم نے لینی کیونکہ میں سوچتا ہوں وہ جو ہے نا ان کو انڈرمائن کرتا ہے ان کی مجبوری کا جو ہے نا ہم اس کو جو ہے نا ہائی لائٹ کر رہے ہیں تو وہ بالکل غلط چیز ہے تو میں نے سب کو کہا میں نے کہا ہم فوڈ پیکس کی آپ کو ویڈیوز دکھائیں گے کتنے ہم فوڈ پیکس لے رہے ہیں بنے ہوئے یہاں رکھے یہاں تو آپ دیکھ سکتے ہیں 100 فوڈ پیکس ہیں ہمارے اور یہ صرف پنڈی کے ہیں تو آگے جو ہے نا پلندری میں بھی کیے ہیں ہمارا ٹوٹل تقریباً 1000 فوڈ پیک جا رہا ہے اس سال سو لیکن ہم کسی بندے کی جو ضرورت مند ہے جو چیز لے رہا ہے اس کی ہم پکچر نہیں لیتے کتنے بندے کی ہم ان کے گھر میں پہنچا جو سفید پوش بندے ہیں نا جو مانگ نہیں سکتے کچھ نہیں کر سکتے اور وہ مجبور ہیں اس کرونا کے حوالے سے اور ویسے بھی جس کے ایک بندہ کمانے والا ہو اور پانچ سات کھانے والے ہو وہ کیسے اپنا جو ہے نا اپنی لائف گزار سکتے تو ہم کتنے بندوں کو ہم جو ہے نا ہم اپنے گاڑیوں میں ڈالتے اور رات کو جو ہے ان کے گھر میں چھوڑ کے آتے کسی کو پتہ ہی نہ چلے ان کو فوڈ پیک ملا ہے بھی نہیں ماشاءاللہ سر آپ کے اس عمل کو ہم سلوٹ پیش کرتے ہیں ہماری ٹیم کی طرف سے آخر میں کوئی میسج دینا چاہتے ہیں پاکستان کے لوگوں کو اور یو کے کے
جو لوگ ہیں پاکستانی ان کو کوئی میسج دینا چاہتے ہوں؟ سب کو میں رمضان مبارک دینا چاہتا ہوں اور جو ہے نا اللہ کرے آپ کا رمضان سب اچھا رہے اور پاکستان کے لیے سب دعا کریں اور جتنی بھی یہ ہماری ٹیم یہاں پہ ہیں جن سب لڑکوں نے جو ہے نا کافی رات کو جو ہے نا یہاں بیٹھے ہیں انہوں نے فوڈ پیکس بنائے ہیں بالکل جو ہے نا سب کے جو ان سب کا حصہ ہے کتنے بندوں کا مالی حصہ ہوتا ہے کتنے بندوں کا جانی حصہ ہوتا ہے ان سب کا جانی حصہ جتنا بھی دینے والا کا اتنا ان کا حصہ ہے تو آپ ان سب کے لیے دعا کریں اور اللہ تعالیٰ جنہوں نے دیے ہیں ان کے قبول فرمائیں۔ شکریہ سر، تھینک یو۔ تھینک یو جی۔ ناظرین آج کا انٹرویو یہ چودھری ہارون رشید صاحب تھے جو یو کے نیشنل ہیں، میرپور سے بیسیکلی تعلق ہے، یو کے میں رودرم شیفلڈ میں رہتے ہیں، تو یہ باقاعدہ خود آتے ہیں بذات خود یہاں آ کے ساری نگرانی کرتے ہیں یہاں پہ جتنے بھی غریب اور مستحق لوگ ہوتے ہیں ان میں یہاں آ کے 1000 لوگوں میں راشن تقسیم کرتے ہیں ان کے گھروں تک پہنچاتے ہیں۔ اور پھر یہ بات واضح کر دوں کہ کوئی فوٹو سیشن نہیں کیا جاتا، کسی ضرورت مند کی یہاں سے تصویر نہیں لی جاتی۔ تو اس کے ساتھ ساتھ اپنے دوست دار کلاجی کو اجازت